الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بزرگان محترم، کیونکہ عرصے سے میں کچھ عجیب کر رہا ہوں، اس کی وجہ سے کمزوری بھی ہے، اس لیے میں زیادہ وقت نہیں لے سکوں گا آپ کا. مختصر طریق پر چند طالب علمانہ باتیں آپ کی خدمت میں گزارش کرنی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اور آپ سب مسافر ہیں اور سفر میں ہیں، ہم آپ سب بے حقیقت سفر میں ہیں، مقیم ہم میں کوئی نہیں، اور چھوٹا موٹا سفر بھی نہیں ہے کہ کوئی دیوبند سے دہلی آ گیا اور لکھنؤ سے دہلی پہنچ گیا، ہزاروں ہزار برس سے سفر میں ہیں. گوا اہل الست کے وقت سے ہمارا سفر شروع ہوا، جبکہ آدم علیہ السلام کی مبارک خوش تھے، اب تعالیٰ نے ان کی ساری اولاد کو نکالا، ملائکہ کو لکھلایا اور عہد دیا ان سے، اس وقت سے ہمارا سفر شروع ہوا. لوٹائے گئے پھر آدم کی کمر میں، کتنے ہزار سال کتنے دنوں رہے، پھر اس کے بعد ماں کے پیٹ میں آئے، پھر دنیا میں آ گئے. دنیا سے گزر کر پھر ایک لمبا جہان آنے والا ہے جس کو عالم برزخ کہتے ہیں، وہ کروڑوں گنا بڑا ہے اس دنیا سے. برزخ کے بعد عالم حشر آنے والا ہے، وہ اس سے بھی زیادہ طویل ہے. حشر کے بعد سے عالم جنت آنے والا ہے، تو ان سارے جہانوں سے لاکھوں گنا بڑا ہے. پہلے الگ سے ہمارا سفر شروع ہوا، جنت کے دروازے پر ختم ہوا. کتنے ہزار سال گزریں گے، تو چھوٹا موٹا سفر تو نہیں ہے، بہت لمبا سفر ہے. سفر کے لیے دو چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے، ایک یہ کہ منزل کا پتہ ہو اور ایک یہ کہ راستے کا علم ہو. اگر منزل ہی کا پتہ نہیں ہو تو سفر کر ہی نہیں سکتا آدمی. منزل کا پتہ ہے مگر راستے کا پتہ نہیں تو سفر طے نہیں ہو سکتا. اس لیے منزل بھی علم میں ہونی چاہیے، راستے کا پتہ بھی ہو، کہاں چوراہا آتا ہے تو کس طرف میں چلوں، نیل اور فرلام ان تمام چیزوں کا علامتوں کا علم ہو، تو جس سے سڑک ہمیں نظر پڑے اور چلے گا. تو راستے کا علم بھی ہو، منزل کا علم بھی ہو. لیکن علم کافی نہیں ہے جب تک کہ منزل میں پہنچنے کی لگن نہ ہو دل میں. اگر علم ہے راستے کا منزل کا مگر جی ہی نہیں چاہتا چلنے کو، کوئی لگن ہی نہیں، کوئی جذبہ ہی نہیں ہے، تو کورا علم تو کام نہیں دے گا جب تک کہ اندر جذبہ نہ ہو اور لگن نہ ہو اور اس منزل سے محبت نہ ہو کہ جس کی طرف جا رہا ہے آدمی. تو حاصل اس کا یہ ہے کہ علم تو راستہ بتلاتا ہے لیکن منزل کی محبت چلاتی ہے اس راستے پر. اگر راستہ پر پڑ جائے اور چلنے کی نہ ہو امنگ، محبت ہی نہ ہو، نہیں کر سکتا آدمی. تو علم بھی ہو راستے کا اور لگن بھی لگی ہوئی ہو منزل کی کہ یہاں مجھے پہنچنا ہے، پھر چلے گا آدمی. محبت ہے، لگن بھی ہے مگر راستے کا علم نہیں، تو جذبے میں چلے گا مگر بے راہ بن جائے، صحیح راستے پر نہیں چل سکے. صحیح راستے پر ہے اور محبت نہیں ہے تو منزل تک نہیں پہنچ سکے گا. اس واسطے دو چیزوں کی ضرورت ہے مسافر کے لیے، کہ علم ہو راستے کا منزل کا، اور ساتھ میں اس پر محبت ہو اس منزل کی. یہ دونوں چیزیں جمع ہوں گی تو سفر عمدگی سے پتا ہوگا اور منزل پر پہنچ جائے گا آدمی. اب تعالیٰ شانہ نے یہ دونوں چیزیں ازل سے انسان کے اندر ودیعت فرمائی، یعنی یہ نہیں ہے کہ اب آپ علم حاصل کر رہے ہیں، اجمالی علم ڈال دیا تھا ازل سے ہی جب سے آپ کا سفر شروع ہوا، اور لگن بھی ڈال دی تھی. اس واسطے کہ جس حدیث میں اس واقعے کا تذکرہ ہے
اور قرآن کریم میں بھی اس کا تذکرہ فرمایا گیا عہد الست کہ اللہ نے عالم کی کمر سے ان کی ساری ذریت کو نکالا. وہ اربوں خربوں انسان تھے مگر ذروں کی شکل میں تھے, جسے چیمٹیوں کا نال ہوتا ہے, تھے سارے کے سارے. ملائکہ نے دیکھا, عرض کیا گیا اللہ یہ تو زمین میں سما نہیں سکیں گے سب, دو اربوں خربوں ہیں, یہاں ایک ارب دو ارب نہیں سما رہے ہیں, لوگوں کو ضرورت پڑی کہ فیملی پلاننگ کر. تو وہ جو خربوں جمع ہوتے ہیں سنکھوں وہ کہاں سماتے. تو ملائکہ نے یہی عرض کیا کہ یہ سمائیں گے کیسے دنیا میں. حق تعالیٰ نے فرمایا کہ میں موت مسلط کر دوں, آئیں گے بھی اور جائیں گے بھی, سب کے سب یکجا نہیں ہو سکیں گے. عرض کیا کہ یا اللہ جب موت کا تصور رہے گا تو زندگی تلخ ہو جائے گی, یہ رہ نہیں سکیں گے, ہر وقت فکر میں پریشان رہیں گے. فرمایا کہ میں امیدیں لگا دوں گا ان کے قلب میں, اس امید کے سہارے چلتے رہیں گے, نہ مصیبت کا پتہ ہوگا نہ عیش کا. بہرحال ملائکہ نے دیکھ, حق تعالیٰ نے سوال فرمایا سب کو خطاب کر کے کہ الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. وہ حدیث میں کہ سب حیران رہ گئے کیا جواب دیں, اس لیے کہ نئے نئے پیدا ہوئے اور عالم کی کمر سے نکلے, کوئی تکمیل نہیں ہوئی, اور مسئلہ پوچھا جا رہا ہے ذات حق کے متعلق, اور وہ بھی ربوبیت کی شان, جو انتہائی منزل ہے معرفت کی کہ رب کو رب پہچان لے آدمی, اس کا سوال کیا جا رہا ہے, اور وہ بالکل ابتدائی حالت میں. تو سب حیران ہو کر ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے. سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھلا تو نہیں, بے شک آپ ہمارے رب. پھر سارے انبیاء کی زبان سے یہی نکلا, پھر ساری مخلوق نے یہی کہا. حق تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نے میرے رب ہونے کا اقرار کر لیا ہے, میں تمہارے باپ کو بھی تم پر گواہ بناتا ہوں, ان سارے پیغمبروں کو گواہ بناتا ہوں, اس زمین اور آسمان کو گواہ بناتا ہوں, اس عہد کو یاد رکھنا اور بھولنا مت جب تم دوسرے عالم میں پہنچو. تو یہ گوا حقیقت میں سوال کے ذریعے سے تعلیم دی گئی, ربوبیت کو پہچنوانا اور یہ منوانا کہ میں تمہارا رب ہوں. تو علم کرا حق تعالیٰ نے اپنے رب ہونے کا, اپنی ربوبیت. تو تعلیم کبھی ہوتی ہے کتاب کے ذریعے, کبھی ہوتی ہے تقریر کے ذریعے, کبھی ہوتی ہے سوال کے ذریعے, کہ ممتحن پوچھتا ہے, اس سے طالب علم کے اندر کا جو مادہ ہے علم کا وہ ابھرتا ہے. بعض صحیح جواب دیتے ہیں, بعض غلط جواب نکلتا ہے, تو وہ علمی ہوتا ہے. تو سوال ذریعہ بن جاتا ہے علم کے اظہار. تو یہاں سوال کے ذریعے سے تعلیم دی گئی, تو علم پیدا کر دیا گیا. سب نے جان لیا کہ کوئی ہمارا پیدا کرنے والا ہے, کوئی ہمارا رب ہے, رکھوالا ہے, جس کی نگرانی میں ہم چل رہے ہیں. اس کے بعد حدیث میں یہ لفظ ہے کہ فَكَلَّمَهُمْ قُبُلًا وَعَيَانًا, اللہ نے کلام کیا انہیں آمنہ سامنے کر کے اور روح در روح ہو کر. اس کا مطلب یہ ہے کہ جمال مبارک دکھ رہا ہے, اس سے اس کو محبت پیدا ہوا ہر انسان کے قلب میں. فطری طور پر ہر انسان کے قلب میں اپنے مالک کی محبت موجود ہے. آج ایک مسلمان ہی نہیں, ایک ہندو اپنے مندر میں جاتا ہے, وہی محبت کھینچ کر لے جاتی ہے. ایک عیسائی اپنے گرجا میں جاتا ہے, وہی محبت لے جا رہی کھینچ کے. ایک یہودی اپنے کنیسا میں جاتا ہے, تو وہی محبت لے جا رہی ہے کھینچ کے. یہ الگ چیز ہے کہ محبت کو صحیح رستے پر لگائے نہیں لگا, راستہ صحیح اختیار کیا یا غلط, مگر جذبہ یہی ہے کہ پہنچے منزل تک. یہ جو محبت پیدا کرائی حق تعالیٰ نے اپنی ذات کی, یہ جمال مبارک دکھلا کر کرائی. تو دو جذبے انسان میں پیدا ہوئے, ایک اس کے اندر علم بیٹھ گیا کہ میرا کوئی مالک اور میرا کوئی رب ہے پالنے والا, اور ایک اس رب کی محبت جاگزی ہو گئی جمال کو دیکھ کر. تو دو ہی طاقتیں تھیں انسان میں, ایک علم اور ایک عشق, ایک لگن. تو منزل متعین ہو گئی کہ اللہ تک پہنچنا ہے, منزل کا راستہ متعین ہو گیا, بالاجمال اس کا شعور اور علم ڈال دیا گیا اور منزل دکھلا دی گئی. تو دونوں چیزیں پیدا کی ہیں, آمنا سامنے ہو کر تو محبت ڈالی,
اور سوال اور کلام کر کے علم پہنچایا. تو دو راستے قائم ہو گئے, ایک تعلیم کا, ایک تربیت کا. تعلیم کے ذریعے علم سکھلایا جاتا ہے اور تربیت کے ذریعے قلوب میں محبت پیدا کی جاتی ہے, انبیاء علیہ السلام کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اولیاء کاملین کی, اور اصل محبت ذات حق کی. سب محبوب اس لیے ہیں کہ وہ اللہ والے ہیں, محبوب حقیقی حق تعالیٰ ہیں. جو ان کے نام لگ جاتا ہے وہ بھی محبوب بن جاتا ہے. کتب اللہ, اللہ کی کتابیں کیوں محبوب بنی؟ کہ وہ کتابیں نام زد ہو گئیں اللہ. رسول اللہ کیوں محبوب بنے؟ کہ اللہ کے نام لگ گئے. بیت اللہ کیوں محبوب بنا؟ کہ اللہ کے نام لگ گیا. ولی اللہ کیوں محبوب بنا؟ کہ اللہ کے نام لگ گیا. جو چیز اس کے نام لگ جائے گی محبوب بنتی چلی جائے گی, جو اس کے نام سے کٹ جائے گی وہ مبغوض بنتی چلی جائے گی. تو در حقیقت نسبت مع اللہ یہی ہے ذریعہ محبت. محبوب تنہا محبوب نہیں ہوتا, اس کی ادائیں بھی محبوب ہو جاتی ہیں, اس کا گھر بھی محبوب ہو جاتا ہے, اس کا ذکر بھی محبوب بن جاتا ہے. چاہتا ہے کہ میں محبوب کا چرچا ہوئے جائے, نام لیے جاؤں ہر وقت, مٹ جاؤں اس کے اوپر. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الاولین ہے کہ ساری مخلوقات میں سب سے بڑا علم آپ کو ادا کیا گیا, اور سب سے زیادہ عاشق اور محب بھی آپ ہیں اللہ, کہ آپ سے بڑھ کر محب کوئی نہیں. تو علم کے بارے میں تو آپ نے خود فرمایا کہ اسی تو علم الاولین والآخرین, اگلوں اور پچھلوں کے تمام علوم میرے سینے میں ڈال دیے گئے. تو جو تمام علوم سارے انبیاء کو عطا کیے گئے تھے وہ آپ کی ذات اقدس میں جمع کر دیے گئے, اور جو مخصوص علوم آپ کو دیے گئے وہ اس کے علاوہ. تو آپ مرکز ہیں تمام علوم. تو علم کی تو انتہا ہو گئی, محبت کی بھی انتہا ہے. اس لیے کہ عاشق کا جذبہ ہوتا ہے محبوب پر جان نثار کر دینا, اپنے کو فنا کر دینا, سپرد کر دینا, مٹ جانا. تو فنائیت اصل میں جذبہ ہوتا ہے عاشق. عاشق کا جذبہ بناؤ سنگار نہیں ہوتا کہ آراستہ کروں اپنے کو, عاشقی کیا ہو. نہ اسے لباس کی خبر, نہ کھانے کی, نہ پینے کی, ہر وقت محبوب کی دھن میں مبتلا, اور یہ چاہتا ہے کہ مٹ جاؤں کسی طرح. تو عاشق کا سب سے بڑا جذبہ فنائیت. اس کو حضور فرماتے ہیں کہ وجدت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل. میرا جی چاہتا ہے کہ اللہ کے راستے میں قتل ہو جاؤں اور پھر زندہ کیا جاؤں اور پھر قتل ہوں اور پھر زندہ کیا جاؤں پھر قتل ہوں. ہزاروں عمریں ملتے ہیں اور نثار ہوتا رہوں. تو فنائیت کا انتہائی مقام ہے کہ ایک عمر پر قناعت نہیں فرمائی, ہزاروں عمریں چاہیں اور ہر عمر کا انجام قتل اور شہادت پر. تو علم یہ ہے کہ اولین و آخرین کا علم, اور محبت کا یہ جذبہ ہے کہ اولین آخرین کی ساری محبتیں سمٹ کر آ گئیں قلب مبارک میں. اس لیے آپ سے یہ دونوں سلسلے حد کمال کے ساتھ چلے, تعلیم کا سلسلہ بھی اور تربیت کا سلسلہ بھی. ایک مجلس مبارک میں آپ علوم بیان فرما رہے ہیں, یہ جائز یہ ناجائز, یہ حلال یہ حرام, یہ روا یہ ناروا, یہ مفید یہ مضر, مسائل بیان ہو رہے ہیں, علوم پھیلائے جا رہے ہیں, اور ایک طرف دلوں کی کلیں سیدھی کی جا رہی ہیں, اس شاخ بھی جمع ہے. اس کو محبت میں جو خطرات قلب میں آتے ہیں, جو وساوس پیدا ہوتے ہیں, جو الجھنیں آتی ہیں, انہیں آپ رفع فرما رہے ہیں. تو قلوب کی راہ بھی درست فرما رہے ہیں اور دماغوں میں عقل کی راہ علم سے درست فرما رہے ہیں. تو ایک طرف تعلیم چل رہی ہے, ایک طرف تربیت چل رہی ہے. ایک طرف تربیت کا یہ عالم کہ عمل کی بھی اصلاح اور قلوب کے وساوس کی بھی اصلاح. آپ کبھی کبھی اپنے صحابہ کی نگرانی رات کو فرماتے کہ کون کیا عمل کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا ہے, اس میں کوتاہی ہوتی تو تربیت فرماتے آپ. حدیث میں ہے کہ آپ نگرانی کے لیے تشریف لے گئے اخیر شب میں, تو صدیق اکبر کے مکان سے گزر ہوا, نہایت آہستہ آہستہ وہ قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے. آگے پہنچے حضرت عمر کے مکان پر, وہ اتنا زور زور سے پڑھ رہے تھے کہ سارا محلہ گونج رہا تھا. صبح کو حاضر ہوئے مجلس مبارک میں,
فرمایا صدیق اکبر سے کہ تم اتنا آہستہ کیوں پڑھتے تھے؟ عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں کسی غائب کو نہیں پکار رہا تھا، کسی بہرے کو نہیں پکار رہا تھا، میں اللہ رب العزت کو پکار رہا تھا، جو دانا بھی ہے، بینا بھی ہے، شنوا بھی ہے، وہ تو چیمٹی کی آواز بھی اسی طرح سنتا ہے جیسے گرج کی آواز، تو مجھے چلانے کی کیا ضرورت؟ پھر غائب ہو تو چلائے آدمی، جب وہ ہر وقت حاضر ہے تو میں چلاؤں کیوں؟ اس لیے میں آہستہ پڑھ رہا تھا. حضرت عمر سے پوچھا کہ تم اس کا زور زور سے کیوں پڑھ رہے تھے؟ فرمایا کہ وہ قزل وسنان اچھے دو شیطان، سوتوں کو جگا رہا تھا اور شیطان کو بھگا رہا تھا، اس پنکھے کے اندر نہ رہے اور سب متوجہ ہو جائیں اللہ کے. تو شانیں ہیں اولیاء کی، صدیق اکبر کی دوسری شان ہے، حضرت عمر کی دوسری شان ہے، اور ہیں دونوں خدام میں سے، تو اصل میں وہ شانیں حضور کی، ایک میں ایک شان نے ظہور کیا، ایک میں ایک شان نے ظہور کیا. صبح کو جب مجلس مبارک میں حاضر ہوئے تو فرمایا کہ اے ابو بکر تم ذرا آواز کو اونچی کر دو، اور اے عمر تم ذرا آواز کو پست کر دو، تاکہ اعتدال پیدا ہو جائے. بقا ہمیشہ اعتدال کے لیے ہوتی ہے، انتہا پسندی کے لیے بقا نہیں ہوتی. تو تم ذرا آواز کو اونچا کر دو، اس لیے کہ خود اپنی آواز سنے گا تو قلب میں تاثیر قوی ہوگی. بالکل آہستہ پڑھنے میں اتنی تاثیر نہیں ہوتی جتنا اپنے کو سنانے میں ہوتی. حضرت عمر سے فرمایا کہ تم ذرا آواز آہستہ کرو تاکہ یہ افراد باقی نہ رہے اور اعتدال قائم ہو. تو ایک طرف مسائل کا بیان ہے، ایک طرف تربیت ہو رہی ہے کہ یہ عمل صحیح، یہ غلط، اس میں افراد، اس میں تفریق. لوگ حاضر ہو رہے ہیں، اپنے قلبی حالات پیش کر رہے ہیں، آپ اصلاح فرما رہے ہیں. بعض لوگوں نے، صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ دل میں وسوسے بہت آتے ہیں. فرمایا کیا وسوسہ آتا ہے؟ عرض کیا کہ ایسے وسوسے ہیں کہ ہم میں ایمان باقی نہیں، ایمان ختم ہو چکا ہے. فرمایا وہ کیا وسوسہ آئے گی جس سے ایمان ختم ہوا؟ عرض کیا کہ یا رسول اللہ دل کے اندر سوالات کا ایک سلسلہ پیدا ہوتا ہے کہ آسمان کس نے بنایا؟ جواب ملتا اللہ نے بنایا. یہ زمین کس نے بنائی؟ دل سے جواب ملتا اللہ نے بنائی. پہاڑ کس نے بنائے؟ کہ اللہ نے. اس سے ایک اصول جمتا ہے کہ ہر موجود کے لیے کسی موجود کی ضرورت ہے، جو موجود ہے اس کو کوئی وجود دینے والا ہوگا. تو وسوسہ یہ ہے کہ اللہ بھی تو موجود ہے، پھر اسے کس نے بنایا؟ جب یہ وسوسہ آ گیا تو ایمان کہاں باقی رہا ہوگا؟ اور جب ایمان نہیں تو عمل بیکار ہے، تو کارخانہ عمل کا بھی معطل ہو گیا ان کے، اور ایمان کا بھی، اور پڑ گئے الجھن کے اندر کہ ایمان ختم ہو چکا. آپ نے منٹوں میں اصلاح فرما لی. فرمایا کہ یہ جو وسوسہ آ رہا ہے اسے تم کیسا سمجھتے ہو؟ عرض کیا یا رسول اللہ اتنا برا جانتے ہیں کہ جل کر کوئلہ ہو جانا گوارا ہے، مگر یہ وسوسہ گوارا نہیں. فرمایا ذاک صریح الایمان، یہی تو ایمان. تم کیسے سمجھ رہے تھے کہ ایمان نہیں؟ وہ ایمان ہی تو اسے برا سمجھوا رہا ہے اس وسوسے. اگر ایمان نہ ہوتا تو قسم برا نہ جانتے، لاکھ وسوسے آ جاتے، پرواہ بھی نہ کرتے. یہ جو سمجھ رہے ہو کہ یہ وسوسہ برا ہے، گندا ہے، بھدا ہے، وہ ایمان ہی تو سمجھ میں آ رہا ہے. کہ جسے تم یوں جانتے ہو کہ ایمان نہیں، وہی تو ایمان ہے موجود. ایک دم دروازہ کھل گیا قلب کا، اور وہ جو رکاوٹ پیدا ہو گئی تھی وہ ظاہر ہو گئی، اصلاح ہو گئی. ظاہر بات ہے کہ یہ کوئی جائز ناجائز کا مسئلہ تو تھا نہیں، یہ تو دل کی کلوں کی بات تھی. مساوس آ رہے تھے، ان کو آپ نے رفع فرمایا. تو ایک طرف تعلیم کا سلسلہ جاری ہے، ایک طرف تربیت کا سلسلہ جاری ہے. حق تعالی شانہ نے دونوں شانیں اکمل طریق پر آپ کے اندر رکھی. علم پھیلایا تو وہ کہ یہ امت ہی علمی ہے. معجزہ اگر دیا گیا اس امت کو، وہ علمی معجزہ ہے، وہ قرآن کریم. پھر یہ امت بھئی پڑی ہے آفتابوں اور ماہتابوں سے. جس علم و فن پر نگاہ ڈالیں گے آپ، معلوم ہوگا کہ سینکڑوں آفتاب علم جمع. حدیث میں دیکھو تو امام بخاری اور مسلم اور امام مالک اور ہزاروں محدثین، تو کہاں میں دیکھو احمد ہزاروں ائمہ اجتہاد بھی دے. مفسروں میں دیکھو تو لاکھوں مفسر موجود. اصولیوں میں دیکھو تو اہل اصول میں حد کمال کو پہنچے ہوئے لوگ موجود. غرض جس علم و فن میں جاؤ لاکھوں نظر پڑیں. تو علم سے بھر دیا امت، تربیت اخلاق کا سلسلہ شروع ہوا.
تو اولیاء بننے شروع ہوئے. تو ولایت کے مقام پہ دیکھو تو لاکھوں اولیاء موجود اور ایسے کہ ان کی شان انبیاء جیسے، کہیں جنید بغدادی، کہیں شبلی، کہیں حضرت خواجہ اجمیری، کہیں حضرت صابر کلیری، کہیں حضرت خواجہ بختیار کافی، کہیں سلطان نظام الدین دہلوی. جس کو دیکھو نقش قدم پر نبی کے، گویا نبی کا عکس اتار رکھا ہے کمالات کا اپنے قلوب کے اندر، اور فانی ہے نبوت کے اندر. تو نبی تو نہیں ہے مگر کام وہ کیا جو انبیاء کا ہوتا. ایک بھی شیخ طریقت جہاں بیٹھ گیا ایمانوں سے رنگ دیا دلوں، لاکھوں کروڑوں ایمان پیدا کر، ایماندار پیدا کر دیے. ابو حنیفہ ایک جگہ بیٹھے تو ملکوں میں فقہ پھیلا دیا. آج آپ کا ہندوستان حنفی المذہب، اکثریت اس کی. افغانستان اکثریت حنفی المذہب. ترکستان سارا حنفی. امام شافعی کا ابتدائی دور گزرا ہے حجاز میں، اور انتہائی دور گزرا ہے مصر میں. تو مصر اور حجاز تقریباً سارا کا سارا شافعی. امام مالک امام دارالحجرت ہیں. تو مدینہ منورہ میں اور مغرب کی جانب جتنے ہیں سب مالکی. امام احمد نے حنبل کا قیام ہو گیا یمن میں، تو سارا یمن اور نجد سارا حنبلی. ایک فقیر جہاں پہنچ گیا تو لاکھوں کو فقہ پرور بنا دیا، فقہ پرست بنا دیا. ایک محدث جہاں بیٹھ گیا لاکھوں حدیثیں وہ ڈال دی ہو. بہرحال اس امت کے اندر یہ شان حضرات صوفیہ کی کہ ایک شیخ وقت اگر پہنچ گیا تو لاکھوں قلوب کو اس نے درست کر دیا. حضرت خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ علیہ درویشانہ انداز میں ہندوستان میں آئے، اجمیر میں پوٹی ڈال لی، بیٹھ گئے. لوگ حاضر ہوتے مسلم غیر مسلم اور ایمان کی دولت لے کر آتے. یہ حضرات نہ ہوتے تو یہاں ایک بھی مسلمان نہ بن سکتا. کہ حضرت خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تو 99 لاکھ آدمی تنہا ان کے دست مبارک پر مسلمان اسلام، اور ان کے خلفاء کے ذریعے جنہوں نے اسلام قبول کیا وہ تعداد الگ. تو 1 کروڑ کے قریب کو ایمان کی دولت سے نوازا وہ حضرت خواجہ اجمیری. اور یہ تمام حضرات صوفیہ ہندوستان میں آئے وقت انہی کے ذریعے سے اسلام پھیلا، اور پھیل بھی سکتا تھا انہی کے ذریعے سے. اس واسطے کہ ہندوستان میں تھی جوگیت اور سنیاسیت، ترک لذات اور ترک شہوات، رہبانیت کا مذہب تھا. کتنے تبت کے جنگل میں بیٹھے ہوئے نہ نکاح نہ بیاہ وفنائے، وہاں پہاڑوں سے اپنے کو گرا دیتے تھے کہ بواسل ہو گئے، دریاؤں میں اپنے کو غرق کر دیتے تھے کہ واسل ہو گئے. غرض لذات اور شہوات کا چھوڑنا یہ اصل. اور ظاہر بات ہے کہ جب آدمی ہوائے نفس کو ترک کرتا ہے، محنت کرتا ہے، تو کچھ نہ کچھ چمک بھی قلب میں پیدا ہوتی، اور اس سے کچھ نہ کچھ عجائبات بھی ظاہر ہوتے ہیں جو عام لوگوں پر ظاہر نہیں ہوتے. تو جوگیوں میں یہ چیزیں تھیں کہ کچھ خواریں، کچھ نئی چیزیں، کچھ چمک. اگر یہاں کورے مولوی قسم کے لوگ آتے تو یہ تو بیان کرتے مسئلہ، اور وہ دکھ رہا تھا خواریں اور کرامتیں. لوگ اس کی مانتے یا اس کی مانتے. اس لیے اللہ نے ایسے طبقے کو بھیجا کہ وہ ایک خرق عادت دکھلائے تو یہ 1000 کرامتیں پیش کرے، کرامتوں سے بھر دے. عاجز آ گئے لوگ، بالآخر مجبور ہوئے اسلام قبول کرنا شروع. تو انہی حضرات کا تو پھیلتا کہ ہندوستان میں اسلام پھیلا انہی کے برکت. تو میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ حضور کی ذات بابرکات سے تعلیم کا سلسلہ پھیلا تو کروڑوں علماء بن گئے، تربیت کا سلسلہ پھیلا تو کروڑوں صوفیہ بن گیا، اور ہر لائن میں لاکھوں آفتاب و مہتاب موجود ہیں. کہ ایک ایک کی نظیر پیش کی جائے تو وہ بے نظیر ثابت ہو. کوئی امت یہ چیز نہیں دکھلا سکی کہ ایک امت کے اندر لاکھوں کی تعداد میں ایسے موجود ہوں جو نمونہ بنے ہوئے ہوں نبی. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے، بعض حضرات نے بعض عارفین نے خواب دیکھا، اور وہ خواب بھی نیم کشف تھا کہ دربار ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور ایک مرصع تخت پر آپ تشریف فرمائیں، دائیں طرف تمام انبیاء علیہ السلام بیٹھے ہوئے 124,000، اور بائیں سمت امت کے تمام علماء اور صوفیاء اور حکماء جماعت. دربار سجا ہوا ایک طرف انبیاء، ایک طرف اولیاء. تو اس میں
امام غزالی علماء میں موجود ہیں, بڑے عالم ہیں, بڑے امام ہیں, تصوف کے اندر با مقام ہے امام غزالی کا. وہ ادب کے ساتھ حاضر ہوئے اور تخت کے سامنے آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ, کیا یہ آپ ہی کی حد نہیں؟ امام غزالی نے موسیٰ علیہ السلام پیغمبروں میں سے اٹھے اور حضور کے سامنے حاضر ہوئے. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, یہ آپ ہی کی حدیث ہے کہ علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, میری امت کے علماء ایسے ہو گئے جیسے بنی اسرائیل کے پیغمبر ہوتے تھے. بالکل سمجھ میں آنے والی بات نہیں, کہاں نبی کہاں امتی. نبی کی جوتیوں کی خاک کے بھی نیچے ہوتا ہے امتی, نبی کی شان بہت بلند. تو آپ نے کیسے تشبیہ دے دی امتی کو نبی سے, چاہے کتنا ہی بڑا عالم ہو, خطب ہو. میں کہتا ہوں کہ نبی تو نبی ہے, کوئی بھی بڑے سے بڑا خطب صحابیت کی غرض کو بھی نہیں پہنچ سکتا. صحابہ کا جو مقام ہے وہ غیر صحابی کو نہیں مل سکتا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تو بالا اور عرفا ہے, تو کیسے تشبیہ دی جائے؟ تو بس تعجب تھا موسیٰ علیہ السلام کو. تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ, کہ یہ آپ کی حدیث ہے کہ علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, میری امت کے علماء ایسے ہوں گے جیسے بنی اسرائیل کے پیغمبر. فرما ہاں میری حدیث. عرض کیا کہ یا رسول اللہ, کسی عالم کا امتحان نہیں. فرما جس کا جی چاہے. تو سامنے نظر آئے امام غزالی نے انگلی سے اشارہ کیا, وہ ادب کے ساتھ حاضر ہوئے اور ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, بس ہو, تمہارا نام کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ محمود ابن محمد ابن فلاں ابن فلاں ابن فلاں آدم علیہ السلام تک پورا نسب نامہ اپنا پڑھ کے سنا دیا. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ کیا بھدا جواب دیا تم نے؟ جواب یہ ہوتا ہے کہ جو سوال کیا جائے اس کا جواب دے. دنیا بھر کی چیزیں جواب میں ذکر کری آداب کے علم کے خلاف. تو جب تمہیں یہ بھی تمیز نہیں ہے کہ سوال کا جواب مطابق ہونا چاہیے سوال کے, تو کیا علم ہے تمہارا؟ وہ سرزنش فرمائی اور لے رہے ہیں امتحان. کہ جو میں نے پوچھا تھا وہ یہ تھا کہ نام کیا ہے, کہہ دیا کہ محمود. میں نے نسب نامہ کب پوچھا تھا تمہارا کہ آدم علیہ السلام تک پہنچے؟ سنو, امام غزالی بہت ادب سے گردن جھکائے سنتے رہے. اب موسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں, کیا بے ڈھنگا جواب. عرض کیا موسیٰ علیہ السلام نے کہ حضرت مجھے اجازت ہے کچھ عرض کرنے کی؟ فرما ہاں کہو. کہ آپ جب طور پر گئے اور اللہ سے مناجات شروع کی, آپ کے ہاتھ میں عصا تھی, لاٹھی تھی. حق تعالیٰ نے پوچھا, وما تلک یمینک یا موسیٰ, اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ آپ نے جواب میں کہا, ہی عصایا اتوقع علیہا واہت بہا علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى, یہ میری لاٹھی ہے, کبھی اسے ٹیک لگاتا ہوں, کبھی پتے جھاڑ لیتا ہوں, کبھی بکریاں چرا لیتا ہوں, اور اس میں اور بھی بڑے منافع ہیں, اگر پوچھیں آپ تو میں اور بیان کروں. تو حضرت سوال تو صرف لاٹھی کا تھا, لاٹھی کا نسب نامہ تو نہیں پوچھا تھا, یہ کافی تھا. ماں دل کبھی ابھی کیا ہے تمہارے ہاتھ میں؟ حضرت لاٹھی, لاٹھی کے اوصاف کا پوچھے تھے جو آپ نے سارے بیان کیے. موسیٰ علیہ السلام مسکرائے, فرمایا کہ یا رسول اللہ, آپ کی حدیث بالکل صحیح ہے کہ علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, میری امت کے علماء ایسے ہو گئے جو بنی اسرائیل کے پیغمبر. صحیح ہے. اس میں بعد ذرا سا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام غزالی کو یہ ضرورت کیسے چلی؟ تم نے غلط جواب دیا تو جہاں سے یہ نکلا کہ حضرت آپ نے بھی تو غلط جواب دیا, تو نبی پر الزام قائم کرنا جو کفر ہے, امام غزالی کو یہ ضرورت کیسے ہوئی کہ وہ الزامی جواب دیں اور کہیں کہ جو میں نے کیا وہ آپ نے بھی کی, اگر یہ غلط ہے تو معاذ اللہ وہ بھی غلط. یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے طالب علم, لیکن غور کیا جائے تو الزام نہیں قائم کیا بلکہ دعویٰ اتباع کا کیا کہ میں آپ کا مقتدی پیرو. موسیٰ علیہ السلام نے جواب کو کیوں طول دیا؟ سوال تو اتنا تھا کہ ہاتھ میں کیا ہے, کافی کا جواب کہ لاٹھی, لیکن لاٹھی کے اوصاف بیان کر کے لمبا وقت تو لیا. اس کی بنا یہ تھی کہ موسیٰ علیہ السلام اس شاق خداوندی میں, نبی سے زیادہ کون عاشق ہو سکتا ہے اللہ کو, اور عاشق جب محبوب کے پاس ہو تو چاہتا ہے کہ وقت لمبا ہو جائے, جلدی ختم نہ ہو.
اس لیے جواب کو ٹوٹ دیا کہ جتنا جب وقت لگے سعادت ہے میری کہ اللہ کے سامنے حاضر ہوں کلام کلام. اسی لیے جملہ کہہ دیا کہ ولی اقیام آ رہے ہو. اس میں اور بھی منع کہہ رہا ہے میں نے آپ سوال کرے تو اور وقت لمبا لگے گا نہ جواب دیں. تو چاہتے تھے کہ طویل سے طویل وقت صرف ہو کہ کہاں بندہ اور کہاں خدا کی ذات بابرکات, میری کہاں قسمت کہ اللہ کے مواجہ ہوں جو نصیب ہوں. جتنا لمبا وقت صرف ہو جائے میرے اس کی تسکین ہوگی. تو موسیٰ علیہ السلام کے پورے کلام کا یہ تھا مقصد. امام غزالی نے پاس جواب میں یہ کہا کہ میں امتی حضور پیغمبر کہاں میری قسمت کے پیغمبر کے سامنے میں حاضر ہوں. اس لیے میں نے جواب کو طول دیا کہ جتنا زیادہ وقت لگے مجھے سہارت مل جائے. الزام یہ تھا بلکہ اتباع تھا. تو مطلب یہ تھا کہ اس امت میں ایسے ایسے آفتاب و مہتاب پیدا ہوئے کہ وہ نبی تو نہیں تھے, نبوت ختم ہو چکی, مگر کام وہی کیے جو انبیاء کے ہوتے ہیں. قلوب ان کے اسی رنگ پر تھے جو نبی کا قلب ہوتا ہے. تعلق مع اللہ اور اخلاص اور معرفت اور مقامات کا طے کرنا اور بلندیوں پہ پہنچنا تو جو انبیاء کی شان ہے. اب یہ در حقیقت معلم کی خوبی ہے. معلم کامل وہ ہوتا ہے کہ شاگردوں کو اپنے جیسا بنا دے, اپنے رنگ پہ کر دے. تو 124,000 شاگرد ایسے تیار کیے کہ نبوت کے نقش قدم کے اوپر تھے تمام صحابہ, اور اپنے جیسا نمونہ 124,000 چھوڑے آپ. اور اسی لیے فرمایا کہ اصحابی کا نجو بے تم احتدے تم, میرے سارے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں, جس کے قدم پر چل پڑو گے ہدایت پا جاؤ. سب چراغ ہے روشنیاں. تو بہرحال 124,000 نمونے تیار کر دیے حضور نے, جنہوں نے دنیا کو رنگ دیا پھر ایمان سے. تو وہ تعلیم کا سلسلہ تھا. تو تعلیم کے ذریعے علم ان کے اندر بھر, جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ من کان مستن فلیستن بمن قد مات اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعمقهم علما واقلهم تکلفا. جسے اقتدا کرنی ہو ان کی کرے جو گزر چکے ہیں دنیا سے, انہیں صحابہ, اس واسطے کہ ان کا علم گہرا تھا, حقیقت کو سمجھے ہوئے تھے. اقلهم تکلفا تکلفات ملی تھے سادہ اور پاک زندگی. تو جسے اقتدا کرنی ہو صحابہ بھی کرے. تو اصحاب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ نے جب ان کے تقویٰ کی شہادت دی اور فرما اولئک الذی لم تعن اللہ قلوبهم للتقوی لهم مغفرۃ و اجر عظیم, یہی لوگ ہیں کہ جو جانچے پرکھے, اللہ نے ان کے تقوی کا پہلے ہی امتحان کر لیا تھا, ان قلوب کو مستعد بنایا تھا اپنے نبی کی صحبت کے لیے, تو اللہ نے پہلے سے چھانٹ لیا تھا. تو تقویٰ انتہائی, علم انتہائی, عمل انتہائی. عمل کے بارے میں قرآن کریم نے فرمایا کہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانہ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود. جب دیکھو اللہ کی رضا کے طلبگار کہیں رکوع میں ہیں, کہیں سجدے میں ہیں, کہیں جہاد میں ہیں, حتیٰ کہ برتن جب پورا بھر جاتا ہے تو تھلک کر چیز اوپر آتی ہے تو نیاز مندی اور ابودیت اتنی بھر گئی کہ ان کی پیشانیوں پر نقش پیدا ہو گئے سجدوں کے, اور وہ اندر کی چمک باہر آ گئی. تو عمل کی شہادت قرآن نے دی, تقویٰ کی شہادت قرآن نے دی, علم کی شہادت خود عبداللہ ابن مسعود نے دی. تو علم میں بھی اکمل, تقویٰ میں بھی اکمل, ساری چیزوں میں انتہائی مقام پر پہنچے ہوئے. تو اس معلم کی برکات کی کیا انتہا ہے کہ 124,000 اپنے جیسے ہم نے بنا دیے کہ وہی ان کے جذبات, وہی ان کے عقائد, وہ ان کی تمام چیزیں. تو جو سیکھے چلے حضور کی ذات بابرکات, ایک تعلیم کا سلسلہ, ایک تربیت کا سلسلہ. معلم ہوتا تھا وہ مربی بھی ہوتا تھا, جو مربی تھا وہ معلم بھی. لیکن جب یہ دونوں فنون پھیلے اور ان کے قواعد اور ضوابط بنے, مستقل دو فن بن گئے, ایک تعلیم کا فن, ایک تصوف کا فن, اور پھر اس کے افراد بھی الگ الگ ہو گئے. ایک صوفیہ کا طبقہ کہلایا, ایک علماء کا طبقہ کہلایا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو علماء تھے وہ صوفیہ نہیں تھے, یا جو صوفیہ تھے وہ علماء نہیں تھے, بلکہ غلبہ جن پر تصوف کا تھا وہ صوفیہ کہلائے, غلبہ جن پر علم اور تعلیم کا تھا وہ معلم کہلائے. دونوں کے طبقے جامع تھے دونوں چیزوں کے, علم بھی اور کمالات قلب بھی دونوں جمع تھے.
تو عبادت بھی اسی درجے کی، علم بھی اسی درجے کا، عشق بھی اسی درجے کا، تو دو طبقے الگ الگ ہو گئے مگر دونوں در حقیقت ایک. اور اس طرح کہا کرتا ہوں کہ عالم کا قدردان جتنا صوفی ہو سکتا ہے کوئی نہیں ہو سکتا، اللہ اکبر، اور صوفی کا قدردان جتنا عالم ہو سکتا ہے اس کا دوسرا نہیں ہو سکتا. وہ ایک ہی چیز کے دو رخ ہیں، ایک نے ظاہر کو سنبھال رکھا ہے، ایک نے باطن کو سنبھال رکھا ہے. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ ظاہر و باطن الگ ہو سکتے. رضائی کا ایک اگڑا اوپر ہوتا ہے، اشت نیچے ہوتا ہے، تو وہ پل کی پل رضائی. یہ تو نہیں کہ اگرے کو الگ چیز کہو اور اثر کو الگ چیز کہو، وہ تو ایک ہی چیز کے دو رخ ہیں، تو ایک چیز دو کیسے بن سکتی ہے؟ مگر اگر اثر میں سلا ہوا ہونا چاہیے، الگ الگ نہیں ہونا چاہیے. الگ رہے گا تو وہ ٹوٹ جائے گی، پھر وہ رضائی نہیں بن سکے گی، بے گھر بھی نہیں پہنچا سکے گی. تو بہرحال عالم سے زیادہ قدردان صوفی کا نہیں، اور صوفی سے زیادہ قدردان عالم کا نہیں ہو سکتا، بس اٹھے کہ دونوں اپنے اپنے فن میں ماہر ہیں. ادکچرے ہوں گے تو لڑیں گے ایک دوسرے. یہ جو آج کی لڑائی ہے ادکچرے ہونے کی لڑائی. اگر کمال علمی پیدا ہو اس سے زیادہ قدردان نہیں ہوگا تصوف، کمال تصوف ہو اس سے زیادہ قدردان عالم کا نہیں ہوگا. اب دونوں ہی نہ تمام رہ جائیں تو اس کا تو کوئی علاج نہیں. اور نہ کسی آدمی لڑا کرتا ہے کامل میں تو گھنا پیدا ہو جاتا ہے، وہ کبھی بھی نہیں لڑتا. تو لڑنے والے اعلان کر رہے ہیں کہ ہم ناقص ہیں، نا تمام ہیں. یہ اعلان بھی ہے اور ساتھ میں دعویٰ بھی ہے کہ وہ عالم ہے یا صوفی ہیں. حقیقت میں دعویٰ غلط ہے. لڑنا علامت اس کی کہ دونوں ناقص ہیں، ورنہ لڑائی نہ ہوتی ان کے اندر. ان کی گہرائیوں کو یہ سمجھتے ہیں اور ان مسائل کی گہرائیوں کو وہ جانتے ہیں اپنی معرفت سے، لیکن جب باطن کی خبر نہیں، سطح کو دیکھ رہے ہیں، اس کی سمجھ میں یہ نہیں ہے اور اس کی سمجھ میں وہ نہیں، آگے لڑتے ہیں پھر خام. اب والی چیزیں ایسی ہوتی ہیں ان حضرات میں کہ ان کا عنوان تو ہوتا ہے وحشت ناک، اور حقیقت ہوتی ہے بالکل حقیقت، سمجھ میں نہیں آتی. تو سوائے اس کے کہ آدمی عقیدت مندانہ طریق پر چپ رہے، اعتراض کا موقع نہیں ہو سکتا. حضرت مولانا فخر نظامی اولیاء کاملین میں ہیں، اور جوانی میں ولایت نصیب ہو گئی تھی. تو مولانا فخر نظامی سے ایک شخص نے، مرید نے، کار کرتا تھا، اس نے آ کے عرض کیا کہ حضرت کوئی ایسی تقدیر بتلائیے کہ اللہ تعالیٰ کو خواب میں دے. فرما فرض نماز چھوڑ دو. بیچارے کو حیرت ہوئی کہ فرض نماز ہی سے تو قرب ہوتا ہے اللہ، اور یہ فرض چھوڑا رہے ہیں تو وہ قرب ہوگا یا بہت ہوگا؟ زیارت ہوگی یا زیارت سے محروم ہی ہوگی؟ ضرورت اور ہمت نہیں ہوئی کہ ترک کر دے. مگر وہ جذبہ تھا. دو چار دن کے بعد حیرت کیا کہ حضرت کوئی تقدیر ہمارا احمد آدمی بتلا دیا ہے کہ فرض نماز چھوڑ دو. پھر جو رسلی ہوئی، پھر چار پانچ دن کے بعد جذبے میں آیا، فرمایا کہ عجب کولن قسم کا آدمی ہے، تقدیر بتلا دیا عمل نہیں کرتا، فرض نماز چھوڑ دو. اب بھی جو رسلی ہوئی، اتنا کیا کہ عشاء کی نماز فرض تو پڑھ لیا، سنتیں چھوڑ دی، دیکھی جائے گی. تو گھنٹے بھر کے بعد خواب میں دیکھا کہ نبی یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، اور فرما رہے ہیں کہ بھئی ہم نے کیا قصور کیا تھا کہ ہماری سنتیں چھوڑ دی. اسی وقت اس تھے توبہ استغفار وضو اور صلاح کے توبہ پڑھ کے سنتیں ادا کی، اور ساری رات ذکر اللہ میں مصروف رہے. صبح کو حاضر ہوئے شیخ کے دربار میں، فرما کیا گزرے میں کہا حاضر فرض کو چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہوئی، سنتیں چھوڑی جس سے. حضور نے یہ فرما فرما اگر فرض چھوڑتا تو اللہ کے اب یہ ایک واقعہ پیش آیا. اس واقعے میں سے دو راستے نکلتے ہیں. ایک راستہ تو یہ نکلتا ہے کہ تو یوں کہے کہ ہم نہیں جانتے مولانا فخر نظامی کون ہوتے ہیں، قرآن میں حکم ہے فرض نماز ادا کرنے کا، وہ لاکھ کہیں ترک کرو کبھی ہم نہیں مانیں گے، انہیں حق کیا تھا کہنے، وہ کون ہوتے ہیں؟ تو اہل اللہ کی شان میں گستاخی ہے، گمراہی. دوسرا راستہ یہ نکلتا ہے کہ بھئی ہم نہیں جانتے قرآن و حدیث میں کیا لکھا ہے، بولتے ہوئے قرآن تو یہ حضرات ہیں جو یہ کہیں گے ہم تو وہ کریں گے. بمے سجاد رنگی کن گرتی ہے کہ سالک بے خبر نہ وہ ذرا ہو رسم مندی رہا، کیا لکھا حدیث میں، کیا لکھا علماء جانے، ہمیں خبر نہیں. ہمارے حدیث تو قرآن و حدیث کی حضرات اولیاء ہیں، بس جو یہ کہیں گے ہم مانیں گے، چاہے وہ جائز ہو چاہے نہ جائے. یہ بھی گمراہی کا راستہ ہے کہ شخصیات کو لے کر قرآن و حدیث اور شریعت کی عظمت نکل جائے، یہ بھی گمراہی.
اور قرآن و حدیث کی عظمت سے قائم کر کے اگر ان حضرات کی عظمت نکل جائے یہ بھی گمراہی. بیچ کا راستہ یہ ہے کہ قرآن ایک ہاتھ میں رہے, صوفیاء علماء کا دامن ایک ہاتھ میں, جمع ہو دونوں چیزیں, مگر یہ کام محقق کا ہے. جاہل کا نہیں ہو سکتا جب تک کہ محقق نہ ہو, وہ جمع کر سکے گا دونوں چیزوں. تو حضرت حاجی امداد اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے وہ جمع کی صورت فرمائی, فرمایا کہ مولانا فخر اللہ نے جو کہا تھا وہ عین حق کہا تھا کہ فرض نماز چھوڑ دیں اور جمع کر دیا. انہوں نے فرمایا کہ اس راہ سلوک میں دو قسم کے لوگ, ایک وہ ہے کہ جو محنت سے مقامات طے کرتے ہیں, ذکر اللہ کی کثرت, مجاہدے, ریاضت, اور بڑھتے بڑھتے ولی کامل بن گئے, بڑے مقام پر پہنچ گئے, کچھ بن گئے, بہت بن گئے. تو ایک طبقہ تو وہ ہے کہ اپنی محنت سے مقامات طے کرتا ہے اور کسی اونچے مقام پر پہنچتا ہے, اور ایک طبقہ وہ ہے کہ جس کو منتخب کیا جاتا ہے حق تعالیٰ کی طرف سے کہ اسے پہنچانا ہے فلاں مقام پر, وہ بھاگے گا بھی تو اسے پکڑیں گے اور لائیں گے اسے, اس لیے کہ وہ منتخب ہے. اب یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے سرکاری ملازمتوں میں ایک شخص چپراسی ہو, دیانتداری سے کام کرے, نہایت فرض شناسی, تو اگلے دن وہ ہیڈ بن گیا, ترقی ہو گئی, پھر اس نے دیانت سے کام کیا تو کپتان پولیس بن گیا, پھر اسی دیانت سے چلا تو وزیر پولیس بن گیا, بڑے مقام پر پہنچ گیا. وہ اپنی محنت سے پہنچا ہے, دیانت سے تمام فرائض انجام دیے. اور ایک یہ ہے کہ خاندان شاہی میں سے بادشاہ منتخب کر لے گئے اسے ولی عہد بنانا, اسے گدی پہ بٹھانا, وہ بھاگے گا بھی تو پکڑیں گے, اسے تعلیم دیں گے, تعلیم مقرر کریں گے, پہنچانا ہے اس مقام پر. تو جس طرح سے کہ سرکاری عہدوں اور ملازمتوں میں صورت ہے, وہ یہاں بھی ہے کہ ایک وہ حضرات ہیں کہ روحانی مقامات اپنی محنت سے طے کرتے ہیں درجہ بدرجہ, اور ایک وہ ہے جنہیں منتخب کر لیا جاتا ہے. تو صوفیہ کی اصطلاح میں جو لوگ اپنی محنت سے آگے بڑھتے ہیں ان کا لقب ہے مرید, اور جنہیں منتخب کر لیا جاتا ہے ان کا لقب ہے مراد. وہ اللہ کے ارادے میں آئے ہوئے ہیں کہ انہیں چلانا ہے, یہ اپنے ارادے سے چل رہے ہیں کہ اللہ تک پہنچنا ہے. تو ایک مریدین کی جماعت ہے, ایک مرادین کی جماعت. قرآن کریم نے ان دونوں مقامات کو لیا, مگر اس طرح دوسری ہے قرآن, جو اپنی محنت سے مقامات طے کرتے ہیں ان کا لقب ہے قرآن میں منیب, انابو الی اللہ, اللہ کے سامنے نیاز مندی برت رہے ہیں, چل رہے ہیں. اور جو ادھر سے چھانٹ لیے جاتے ہیں ان کا لقب ہے مجتبا, یعنی منتخب شدہ, جس کو فرما دے اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب. اللہ چھانٹ لیتا ہے جس کو چاہے اور ہدایت دیتا ہے جو انابت کر کے بڑھتا رہتا ہے اس کی طرف, محنت کرتا رہتا ہے, اللہ ہدایت دیتا رہتا ہے, مقامات پہ پہنچا دیتا ہے. تو ایک مجتبا ہے اور ایک منیب ہے. منیب اپنی محنت سے ترقی کرتا ہے اور مجتبا کو منتخب کر کے خود ترقی کراتے ہیں. یہ حضرت حاجی صاحب نے بیان فرمایا. اب اس کے بعد فرمایا کہ مولانا فخر نظامی پر منکشف ہو چکا تھا کہ جس نے درخواست کی ہے اللہ کو دیکھنے کی وہ مرید نہیں ہے بلکہ مراد. اگر میں فرض ترک کراؤں گا تو حق تعالیٰ ضرور خواب میں آ کے کہیں گے ادا کر میرا فرض, اس لیے کہ وہ مراد اور منتخب ہے, اسے محروم نہیں چھوڑ سکتی. اب دونوں چیزیں جمع ہو گئی کہ ظاہر میں کچھ نہ وحشت ناک لگ دے کہ فرض نماز چھوڑ دو, تو کسی جسے کہتے ہیں کہ کٹ ملا کے آگے کہہ دے, اس کو کہہ دے گا تو کافر ہو گیا, میں فرض نماز چھوڑ رہا ہوں. اور مولانا فخر نظامی کہتے ہیں فرض چھوڑ دو, تو حضرت نے جمع کیا کہ یہ شریعت کی بے حرمتی نہیں تھی, اس کے حال پر نگاہ کی گئی, یہ مرید نہیں ہے بلکہ مراد ہے. ممکن نہیں کہ اس کا فرض ترک ہو, اگر کرے گا تو حق تعالیٰ خواب میں آئیں گے ادا کرائیں گے اس سے فرض, اس لیے کہ یہ مراد ہے منتخب. اب دونوں چیزیں جمع ہو گئیں, عظمت شریعت کی بھی باقی رہی, اہل اللہ کی عظمت بھی باقی رہی. اور اگر اہل اللہ کی عظمت میں آگے قرآن و حدیث کی بے حرمتی کرے وہ بھی گمراہ, قرآن و حدیث کی عظمت میں آ کر ان کے کلمات سے ان کی بے حرمتی کرے وہ بھی گمراہ. دونوں کا دامن برابر برابر رہنا چاہیے. یہ ضرور ہے کہ ان حضرات کے کلام میں بعض کلمات ایسے ہوتے ہیں کہ ظواہر شریعت کے خلاف معلوم ہوتے ہیں, مگر جب ایک ذات عارف باللہ ہے وہ شریعت کے خلاف کر نہیں سکتی, عنوان ہوگا وحشتناک,
اور وحشت ناک عنوان اس لیے رکھتے ہیں کہ انہیں چھپانا ہے اپنے مقاصد مقامات کو. بامدعی مگوئے اسرار عشق و مستی بگزارتا اگر نیرت در رنج و خود پرستی. تو جو صاحب مقام ہوتا ہے وہ کبھی ظاہر نہیں کرتا کہ میں اس درجے کا ولی ہوں, میں اس درجے کے مقام پر ہوں. چھپاتا ہے اپنے مقام کو, وہ ظاہر نہیں کرتا. تو حضرات اہل اللہ اپنے مقامات کو چھپانے کے لیے اپنے مقام کے کمالات بیان کرتے ہیں تو مبہم الفاظ میں, بعض دفعہ وحشتناک الفاظ میں. تو عارف تو سمجھ جاتا ہے, جاہل نہیں سمجھتا تو نہ سمجھ. ان کے یہاں چھپانا ہے اور کہہ دیا اس لیے کہ عارفین بے خبر نہ رہے, ساری دنیا کو باخبر تھوڑا ہی کرنا ہے. مقامات کی خبر تو عارف ہی کو ہو سکتی ہے, ہر ایک کو نہیں. اس واسطے ان کے بارے جملے ایسے ہوتے ہیں کہ ظاہر میں تو بڑا وحشتناک خلاف شرع, اور گہرائی میں جاؤ تو آئین شریعت معلوم ہوتی ہے. مگر یہ محقق کا کام سمجھنا. حضرت جنید کا واقعہ ہے کہ ان کی زبان سے ایک کلمہ نکلا کہ ملک اعظموں میں ملک اللہ, میرا ملک اللہ کے ملک سے بہت بڑا ہے. تمام حیران ہو گئے کہ یہ کفر کا کلمہ اور سیاسی زبان, بھائی اللہ کے ملک سے کس کا ملک بڑا ہو سکتا ہے؟ تو مالک الملوک. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا ملک اللہ کے ملک سے بڑا ہے. جب شیخ کو افاقہ ہوا وہ تو وجد میں شکر میں کہہ گئے, تو خدام نے عرض کیا کہ آپ کی زبان سے آج کفر کا کلمہ نکلا. فرمایا تم نے صبر کیسے کیا, سزا کیوں نہیں دی؟ تمہیں کوڑا لے کر مارنا چاہیے تم, اور کبھی ایسا ہو تو کبھی صبر مت کر. چند دن کے بعد شیخ پر پھر وہی حال تاری ہوا, اور ان کی زبان سے نکلا ملک اعظموں میں ملک اللہ, میرا ملک تو اللہ کے ملک سے بڑا. مریدین تو ٹھہرے مٹھی اور فرما بردار, میں کوڑے لے گئے انہیں برسانے شروع. لیکن جتنا شیخ کو مارتے ہیں وہ اپنی کمر میں لگ رہے ہیں, شیخ کی کمر پہ ایک نہیں پڑتا. سارے لہو لوہان ہو گئے شیخ اپنے شکر میں. جب افاقہ ہوا تو دیکھا کہ سارے اجوے پڑے ہوئے. فرمایا تم سے کیا مصیبت آئی؟ ایک اونم اون تم کیوں ہوگا؟ حضرت نے فرمایا کہ جب کفر کا کلمہ نکلے تو سزا دینا. فرمایا وہ کیا کفر کا کلمہ ہے جو میری زبان سے نکلا؟ کہ آپ نے کہا کہ میرا ملک اللہ کے ملک سے بڑا ہے. فرمایا کہ جاہلو تم نہ سمجھو تو میں کیا کروں. یہ تو عین حقیقت کا کلمہ ہے, عین ایمان کا کلمہ ہے. اللہ کا ملک کہاں ہے بھائی؟ زمین آسمان دریا خشکی میں تم, یہی تو ہے اللہ کا ملک. یہ ساری کائنات اللہ کا ملک. اور میرا ملک اللہ کی ذات و صفات ہے, جس میں میں سیر کرتا ہوں, جس میں میں عروج کرتا ہوں, مقامات طے کرتا ہوں. تو میرا ملک بڑا ہے کہ اللہ کا ملک؟ اللہ کا ملک تو میں ہوں اور میرا ملک اللہ, تو کس کا ملک بڑا رہا؟ یہ تھا میرا مطلب. اب سب حیران رہے. تو کلمہ نہایت وحشت ناک تھا, حقیقت کھلی تو معلوم آئے ایمان. اس واسطے ان حضرات کے اس قسم کے کلمات جب آئیں تو عظمت سے گردن جھکا دینی چاہیے, اتباع تو کرنا چاہیے مسئلے کا, اور کلام کی کرنی چاہیے عظمت. یہ نہیں کہ مسئلے کو ٹکرا دو ان کے حال سے, لگو ان کی برائی توہین کرنے, یہ جائز نہیں. اتباع کرے شریعت کا, اور عظمت رکھے ان کی اور ان کے کلام کی, اور یوں کہے کہ وہ ان کے مقام کا کلام ہے. وہی جانتے ہیں اس کے, ہم وہ مقام نہیں رکھتے تو ہم کیا سمجھیں گے؟ اگر جوان آدمی جوانی کی ترنگ میں جوش سے جوانی میں کوئی کلام کرے گا تو کہ نابالغ بچہ سمجھ لے گا, وہ لاکھ کوشش کرے نہیں سمجھ سکتا. اور ایک جوان آدمی جس میں بھرپور جوانی ہے, وہ بوڑھوں کا سا کلام کبھی نہیں کر سکتا, اس لیے کہ اس پہ جوانی غالب. تو بوڑھا اگر کلام کرے گا اسی سمجھ میں نہیں آ گئے. بڈھا کہے گا مایوسی کی باتیں, ہاں امنگے بھائی, وہ کہ بڈھا سٹیا گیا بےچارا مایوس ہو گیا, وہ کبھی دل کو نہیں لگے گی. اس واسطے جوان جس مقام سے کلام کرتا ہے اسے نابالغ نہیں سمجھ سکتا, بوڑھا جس مقام سے بولتا ہے جوان نہیں سمجھ سکتا, اور جس پر نزا کی کیفیت آئی ہے وہ جو کچھ کہے گا تو بوڑھا نہیں سمجھے گا. ہر ایک کا مقام الگ ہے, احوال الگ ہے, کیفیات الگ ہے, اور ہر ایک کا کلام اس کی کیفیات اور مقام کے تابع ہوتا ہے. جب تک صاحب مقام نہ بن جائے اس کلام کو نہیں سمجھے. تو ہمارے سامنے اگر ان حضرات صوفیہ کے اس قسم کے کلمات آئیں تو اس میں یہ کہنا چاہیے کہ وہ اپنے مقام کی بات کر رہے ہیں, ہم اس مقام پہ ہی ہم نہیں سمجھ سکتے. عظمت ان کے قائم ہے دل کے اندر, اتباع کریں گے مسئلے, اور جب صاحب مقام ہو جائیں گے تو ہم بھی وہی کہیں گے جو یہ کہہ رہے ہیں. تو وہ ارادے سے تھوڑا ہی کہتا ہوں, وہ تو عشق میں مغلوب ہو کر کہا. تو بہرحال میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ طبقے دو ہیں,
علمی مسائل کی عظمت جتنی ایک عارف باللہ کے دل میں ہوگی دوسرے کے دل میں نہیں ہو سکتی, اور ایک عارف کے معرفت کے کلام کی حقیقت اور عظمت جتنی ایک عالم کے دل میں ہوگی وہ غیر عالم کے دل میں نہیں ہو سکتی. ہاں لڑائی ہوگی الکتروں میں کہ عالم ہے یعنی الفاظ جانتا ہے مگر باطن کی خبر نہیں ہے, حقائق پر مطلع نہیں ہے, معرفت قلب نصیب نہیں ہے, نہیں پہنچے گا اس مقام کو اور اس عارف کو برا بھلا کہنا شروع کریں گے. اور عارف جو اپنا گھمیر میں ہے معرفت کی وہ کہے گا کہ کیا ظاہر پرستی اختیار کی ہے کہ لفظوں کو رٹ رہا ہے, یہ تو کوزل معلوم ہوتا ہے, وہ اسے برا کہے گا وہ. لیکن جب دونوں کامل ہوں تو ایک دوسرے کی حقیقت سے واقف ہوگا اور پھر باہمی عظمت ہوگی. اس واسطے ضرورت ہے کہ علم میں بھی کمال پیدا کیا جائے, معرفت میں بھی کمال پیدا کیا جائے, اخلاق کی تربیت بھی کامل ہو اور علم کی تحصیل بھی کامل ہو. جب یہ جھگڑا ختم ہو جائے گا بڑا ادھ کے چلے لڑتے جائیں گے. تو بڑی خوشی ہوئی کہ حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ میں مدرسہ قائم ہے, عبادت گاہ پہلے سے قائم تھی, تعلیم گاہ قائم ہو گئی, تو علم اور عبادت دونوں نہ کوڑا مولوی کام دے گا جسے باطن کی خبر نہ ہو, نہ کوڑا باطن پسند کام دے گا جسے مسائل کی خبر نہ ہو. جامع تو بن جائے گا, وہی مربی بنے گا, وہی اس اعتدال کے ساتھ راستے طے کرائے گا. تو ضرورت اس کی ہے کہ ادھر عالم ہو شریعت کا اور ادھر عارف ہو باطن حقائق. علم نہیں آ سکتا جب تک کہ مطالعہ نہ ہو, تکرار نہ ہو, درس نہ ہو, فکر نہ ہو, اور محبت اور عشق پیدا نہیں ہو سکتا جب تک کہ ذکر نہ ہو. ذکر اللہ کی جتنی کثرت ہوگی اس سے خدا بندی بڑھے گا, مطالعے کی جتنی کثرت ہوگی معلومات بڑھیں گی, علم بڑھے گا. تو انسان کے لیے دو چیزیں کمال کی نکلی, ایک ذکر اور ایک فکر. ذکر سے علم ترقی کرے گا, ذکر سے محبت ترقی کرے گی. اسی کو کہا ہے شریعت میں عقل مند. آپ کہتے ہیں عقل مند کون ہے؟ تو جواب قرآن نے دیا کہ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. زمین اور آسمانوں کی پیدائش میں ہماری بڑی بڑی نشانیاں ہیں قدرت کی, بڑی بڑی حکمتیں ہم نے بھری ہیں اس میں. تو نشانیاں ہیں قدرت کی, مگر کن کے لیے؟ اولی الالباب, جو لب والے ہیں, عقل مند. اور وہ کون ہے عقل مند؟ آگے تفصیل فرمائی, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. عقل مند کون ہے کہ رات دن ذکر اللہ اور یاد خدا بندی میں رہے, قیاما وقعودا, نماز میں تو کھڑے ہو کر بھی فاتحہ پڑھ رہا ہے, رکو میں تو تسبیحات پڑھ رہا ہے, اور سجدے میں تو تسبیحات, اور سونے کے لیے لیٹ رہا ہے تو پھر سورتیں پڑھ رہا ہے. تو چلتے پھرتے یاد ہو, غافل نہ ہو. تو یذکرون اللہ اور یتفکرون فی خلق السماوات والارض, اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں تفکر اور غور کرے. یہ کس نے بنائی یہ چیزیں؟ کسی انسان میں طاقت نہیں کہ آسمان کھڑے کر دے, کوئی ہے بڑی زبردست طاقت بنانے والی؟ یہ زمین کس نے بنائی؟ یہ سورج کس نے بنایا؟ یہ انسان کس نے پیدا کیا؟ فکر کرے گا, غور کرے گا, تو سنائے عالم کا پتہ چلے گا اور معرفت نصیب ہوگی. تو عقل مند کی دو جز نکلے عقل کے, ایک ذکر اور ایک فکر. غفلت نہ ہو قلب میں, یاد ہو ہر وقت اللہ, اور ایک زبود نہ ہو بلکہ فکر ہو اللہ کی آیات میں, آیات قرآنی, آیات حدیثی, آیات فقہی, ان کے اندر غور اور فکر کرے آدمی تو علم بڑھے گا, ادھر عشق بڑھے گا. دونوں چیزیں جمع ہو جائیں گی, وہی آدمی کیمیا بن جائے گا. دارالعلوم دیوبند میں جب مسجد قائم ہوئی, پہلے مسجد نہیں تھی, مختلف مساجد میں لوگ جایا کرتے تھے, تو بزرگوں کی رائے ہوئی کہ مسجد تعمیر ہو. مسجد تعمیر ہوئی, میری عمر اس وقت ہوئی 14-15 سال کی جب مسجد کی تعمیر ہوئی. تو حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسجد کا قطعہ تاریخ لکھا, چند اشعار لکھے فارسی میں, اور وہ پتھر پر اب نکلتا ہے مسجد کے اندر سنگ مرمر پر, وہ 8-10 شعر کا ایک قصیدہ ہے, اس میں تاریخ بھی نکلتی ہے. تو اس میں ایک شعر یہ ہے کہ مقرون شدہ عبادت و علم در مدرسہ خانقاہ دیدم,
علم آج عبادت سے مل گیا ہے تو مدرسے میں مجھے خانقاہ نظر آئے گا. ایک طرف مدرسے کی ضرورت ہے, ایک طرف خانقاہ کی ضرورت ہے. خانقاہ ہو اور مدرسہ نہ ہو تو رستے کا پتہ نہیں چلے گا, مدرسہ اور خانقاہ نہ ہو تو منزل کا پتہ نہیں چلے گا. دونوں چیزیں لازمی ہیں, ایک منزل کی طرف بڑھائے گی, ایک راستہ دکھلائے گی. علم راستہ دکھلائے گا اور عشق و محبت منزل مقصود تک, ذات خداوندی تک پہنچائے گا. اس لیے ان دونوں چیزوں کی ضرورت ہے. تو حق تعالیٰ کا فضل احسان ہے کہ خانقاہ پہلے سے قائم تھی, مدرسہ اب قائم ہو گیا. مدرسہ میں مجھے یہ عرض کرنا کہ مدرسہ قائم ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ خانقاہ کو نظر انداز کر دیں, یا خانقاہ میں رہنے والوں کا یہ کام نہیں کہ مدرسے کو نظر انداز کر دیں. ایک طرف علم کا چرچا ہو تو ایک طرف ذکر اللہ کا چرچا ہو. خانقاہی لوگوں کا امتیازی نشان اگر ہے تو وہ ذکر اللہ کی کرنی ہے. ذاکر ایسے ہوں کہ اینٹ اینٹ سے اللہ اللہ کی آواز آتی ہے اور دور سے کھینچ کر آدمی آئے کہ یہاں اللہ کا ذکر ہو رہا ہے. ہم لوگ دوسری فکریں تو کرتے ہیں, سجانے کی, بجانے کی, کمانے کی, مگر اصل ذکر یہ ہے کہ خانقاہ کا مقصد پورا ہو, وہ ہے ذکر اللہ. اس سے توفیق ہوتی ہے اغیار کو بھی ذکر کی, ان کے دلوں میں چمک پیدا ہوتی ہے. حضرت مولانا گنگوئی رحمتہ اللہ علیہ کی خانقاہ گنگوئی میں ہے, آج بھی ہے. خانقاہ تو اصل میں حضرت قطب عالم شیخ عبد القدوس گنگوئی رحمتہ اللہ علیہ. حضرت مولانا رشید احمد صاحب نے قیام اسی میں رکھا, وہ ان کے نام سے مشہور ہو گئی. اصل میں وہ خانقاہ ہے قدوسی. تو حضرت کی خانقاہ کے سامنے ایک بہت بڑا تالاب موجی بڑا ہے, وہ غیر معمولی, اور شہر کے جتنے دھوبی ہیں کپڑے وہیں دھوتے ہیں. تو تقریباً 60-70 پٹڑے تالاب کے کنارے کنارے لگے ہوئے ہیں, ان کے وہ مٹکے رکھے ہوئے ہیں, وہ کپڑوں کو پٹڑے پر دے دے کر مارتے ہیں, کپڑا صاف ہوتا ہے. تو خانقاہ کے سامنے, خانقاہ میں ہر وقت ذکر اللہ جاری رہتا تھا. یعنی میں تو خود حاضر ہوا ہوں, بھائی یہ معلوم ہوتا تھا کہ اینٹ اینٹ میں سے اللہ اللہ کی آواز آ رہی ہے. ایک عجیب رونق تھی. اس کا اثر یہ تھا کہ وہ دھوبی بالکل ان پڑھ جاہل کپڑا پٹڑے پہ دے دے کر مار رہے ہیں, اور اللہ اللہ کی ضربیں ان کی زبان پر جا رہی, پورا تالاب گونجتا تھا اللہ کی. حالانکہ نہ انہیں شرف کی خبر, نہ انہیں ذکر اللہ کی خبر. ماحول کا اثر تھا کہ وہی جو اللہ اللہ کی آوازیں ایک ایک سے آ رہی تھی ان کے دلوں پر مؤثر ہوئی, انہوں نے بھی اللہ کرنا شروع کر دیا. تو خانقاہ کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ اس کے آس پاس کی جگہوں میں بھی لوگوں کے اندر ذکر چھا جائے, غالب آ جائے. اور مدرسے کو ایسا ہونا چاہیے کہ اس کے آس پاس بھی علم کا چرچا ہو اور مسائل معلوم ہو, جہالت باقی نہ رہے. تو اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ خانقاہ پہلے سے موجود ہے اور مدرسہ اب قائم ہو گیا. اب یہ آپ کا کام ہے کہ دونوں کو آباد کریں. نہ یہ ہو کہ مدرسے کو آباد کریں آپ تو خانقاہ بے رونق ہو جائے, یا خانقاہ کو آباد کریں تو تعلیم بے رونق ہو جائے, علم بھی چلے ساتھ میں, عشق و محبت بھی چلے. خانقاہ والا مدرسے میں جا کر مسائل حاصل, اور مدرسے والا کسی شیخ کے پاس آ کر اپنے باطنی مقامات طے کرے, تو سب جامعیت پیدا ہوگی. اس کو حضرت شیخ الہند نے ظاہر فرمایا کہ در مدرسہ مسجد بنا شد یہ مرزدہ دوستاں شنیدم, دوستوں نے بھی خوشخبری سنائی کہ مدرسے دیوبند میں مسجد بن گئے. یہ مرزدہ دوستاں شنیدم, آگے کہتے ہیں کہ خاندم تو بسن او رسیدم, جب میں شہر میں پہنچا تو میری زبان پر یہ جاری ہوا کہ مقرون شدہ عبادت و علم در مدرسہ خانقاہ دیدم, آج علم عبادت سے مل گیا ہے اور میں مدرسے کے اندر خانقاہ دیکھ رہا ہوں. تو مجھے یہ کہنا ہے کہ آج میں خانقاہ کے اندر مدرسہ لے رہا ہوں. بہرحال جمع ہونا چاہیے, خواہ مدرسے میں خانقاہ جمع ہو یا خانقاہ میں مدرسہ جمع ہو. ان بزرگوں کو ہم نے تو بھائی ایسا ہی دیکھا کہ دن میں چٹائیوں پر بیٹھ کر حدیث پڑھا رہے ہیں, فقہ پڑھا رہے ہیں, اور رات کو مصلی پہ بیٹھ کے دربے لگا رہے ہیں اللہ اللہ کا ذکر. تو صاحب ظاہر بھی صاحب باطن بھی, یہ دونوں چیزیں جمع ہونی چاہیے. ایک مدرسے سے ملے گی یا خانقاہ سے ملے گی, مگر مدرسہ مدرسے کے رنگ پر ہو, خانقاہ خانقاہ کے رنگ پر ہو, اور دونوں کا اخلاص کے ساتھ ایک ہی جذبہ ہو. ادھر یہ کہ اخلاص کے ساتھ ذکر اللہ کی کثرت ہوتی ہے.
اس ذریعے کے اخلاص کے ساتھ علم کا چرچا ہو. تو مقصد میرا اس وقت تقریر وقریر کرنے کی تو مجھ میں کچھ قوت بھی نہیں تھی, قدرت بھی نہیں تھی, کچھ بیمار, کچھ علیل اور پہلے سے قلیل, یعنی علم بھی قلیل, عمل بھی قلیل اور اوپر سے علیل بھی. تو ہم پسند بہت سی چیزیں جمع ہو گئی. تو پہلے تو ابتدا میں عرض بھی کیا کر لیں, سب کچھ ہو گیا, بس دعا ہم بھی کر لیں, سب کر لیں, مگر ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ